एक शौहर और बीवी का एक बच्चा होता है। एक दिन उनका रोमांस करने का इरादा हुआ, लेकिन रोमांस शुरू करने से पहले ही उनका बच्चा कमरे में आ जाता है। बाप, बेटा, ये लो 10 रुपए, बाहर से चीज खा आओ। अभी उन्होंने रोमांस शुरू किया ही था कि बच्चा जल्दी से बाहर से चीज खाकर फिर कमरे में आ जाता है। बाप, बेटा, जाकर देखो कि शाम 6 बजे तक कितनी गाड़ियां सड़क से गुजरती हैं। आज मैं आपसे गिनती पूछूंगा। जब रात को बच्चा घर आता है तो बाप को बोलता है, क्या साथ वाले अंकल ने भी आंटी के साथ रोमांस किया है? बाप, तुझे कैसे पता चला? बच्चा, उसका बेटा भी मेरे साथ खड़ा होकर गाड़ियों की गिनती कर रहा था। आदमी कारपेंटर से, भाई, बेड मजबूत बनाना, मेरे बेटे को बहू के साथ सोना है। कारपेंटर, ऐसा मजबूत बेड बनाऊंगा कि सारा मोहल्ला बहू के साथ सोए तो भी नहीं टूटेगा। टीचर स्टूडेंट से, क्लास में कौन शोर कर रहा था? स्टूडेंट, मुझे क्या पता, मैं तो अपनी बातों में लगा हुआ था। एक बस में बैठी एक लड़की की शर्ट पर कार बनी हुई थी। उसके साथ एक छोटा बच्चा बैठा उसको देख रहा था। लड़की बच्चे को देखते हुए मुस्कुराकर बोली, कार चलानी है क्या? बच्चा, नहीं, कार तो नहीं चलानी। अगर आपकी इजाजत हो तो कार का हॉर्न बजा लूं? एक औरत पीर साहब के आस्थाने से होकर आई और वापसी पर बड़े परेशानी में अपनी सहेली को बताने लगी कि मैं ते बड़ी गुनेगार हो गई हाँ। बड़ा कबीरा गुनाह हो गया है मेरे कोलू। सहेली ने पूछा, की होया? औरत बोली, जदों पीर साहब ने लत्तां उत्ते कीतियां ते मेरा पैर पीर साहब दी दाढ़ी ते लग गया सी। शेख की बीवी सुबह सुबह मर गई। वो रोता हुआ किचन में अपनी बेटी के पास गया और बोला, बेटी, तेरी अम्मी मर गई है, उसका पराठा ना बनाना। पप्पू की शादी हुई। वो शादी की रात बीवी से दूर जाकर बैठ गया। बीवी, जी क्या हुआ? दूर क्यों बैठे हो? पप्पू, मैंने कसम खाई थी कि शादी के बाद कोई गलत काम नहीं करूंगा। मुसलमान लड़की, अस्सलाम वालेकुम। मौलवी बोला, ये जन्नत में जाएगी। हिंदू लड़की, नमस्ते मौलवी। मौलवी बोला, ये दोजक में जाएगी। क्रिश्चियन लड़की, हाय डार्लिंग। मौलवी बोला, ये मेरे साथ जाएगी। बीवी, सुबह सामने वाले हाजी साहब ऑफिस जाने से पहले अपनी बीवी को प्यार करते हैं, क्या आपका दिल नहीं करता? शोहर, करता तो है, लेकिन उसके शोहर से डरता हूँ। एक पठान रक्शे के पास खड़ा था। एक आदमी आया और पूछा, वारस रोड जाओगे? पठान बोला, चला तो जाऊंगा, पर मेरे रक्शे के पास कौन खड़ा होगा? शेख साहब की गर्लफ्रेंड उनके गले में सोने की चेन देखकर बोली, शेख साहब, ये मुझे दे दें, जब भी आपकी याद आया करेगी मैं इसे देख लिया करूंगी। शेख साहब बोले, तू ये सोच के याद कर लवी कि मैं मंगी सी, उन्हें नहीं दिती। ईद की आमद आमद थी। जज साहब ने खुशगवार मूड में कैदी से पूछा, हाँ भाई, क्या इल्जाम है तुम पर? मुल्जम, जनाबे वाला, मैंने ईद की शॉपिंग जरा जल्दी कर ली थी। जज, कितना अरसा पहले? मुल्जम, जनाब, दुकान खुलने से 2 घंटे पहले। एक दफा पठान का सोते हुए पेशाब निकल गया। बीवी ने पूछा, ये क्या किया? पठान शायराना अंदाज में बोला, इश्क में हाल ही कुछ ऐसा हुआ है गालब, आंसू निकल रहे हैं रास्ता बदल बदल कर। सरदार, बेटा, गेस्ट रूम में 2 बिस्तर क्यों लगाएं? बेटा, बाबा, घर पर 2 मेहमान आएंगे। सरदार, कौन? बेटा, एक अम्मी का भाई और दूसरा मेरा मामू। सरदार, ओ खुदाया, हम भूल गया, हमारा भी तो साला आ रहा है, चल एक बिस्तर और लगा दे। बेटे ने वालदैन को रोमांस करते हुए देखा। उसने वालद से पूछा, क्या कर रहे हैं? वालद बोला, तेरी माँ में पेट्रोल भर रहा हूँ। बेटा, माँ की एवरेज चेक करो, अभी अंकल टैंकी फुल करके गए हैं। एक शख्स अपने गधे को नहला रहा था। दोस्त ने पूछा, क्यों नहला रहे हो? जवाब मिला, इसकी शादी है। दोस्त, इस खुशी में क्या खिलाओगे? दूसरा दोस्त, जो दुल्हा खाएगा वही तुम भी खा लेना। रात के वक्त एक चोर घर में दाखिल हुआ। कमरे का दरवाजा खोला तो बिस्तर पर एक बूढ़ी औरत सो रही थी।
کھٹپٹ سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ چور نے گھبرا کر اس کی طرف دیکھا تو وہ لیٹے لیٹے بولی، بیٹا تم شکل سے کسی اچھے گھرانے کے لگتے ہو، یقیناً حالات سے مجبور ہو کر اس راستے پر لگ گئے ہو۔ چلو کوئی بات نہیں، الماری کے تیسرے خانے میں ایک تجوری ہے، اس میں سارا مال ہے، تم خاموشی سے وہ لے جانا، مگر پہلے میرے پاس آ کر بیٹھو، میں نے ابھی ابھی ایک خواب دیکھا ہے، وہ سن کر ذرا مجھے اس کی تعبیر تو بتا دو۔ چور اس بڑی عورت کی رحم دلی اور شفقت سے بڑا متاثر ہوا اور خاموشی سے اس کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ بڑھیا نے اپنا خواب سنانا شروع کیا کہ بیٹا میں نے دیکھا ہے کہ میں ایک صحرا میں گم ہو گئی ہوں، ایسے میں ایک چیل میرے پاس آئی اور اس نے 3 دفعہ زور زور سے بولا، ماجد ماجد ماجد۔ بس پھر خواب ختم ہو گیا اور میری آنکھ کھل گئی، ذرا بتاؤ تو اس کی تعبیر کیا ہوئی؟ چور سوچ میں پڑ گیا۔ اتنے میں برابر والے کمرے سے بڑھیا کا نوجوان بیٹا ماجد اپنا نام زور زور سے سن کر اٹھ گیا اور اندر آ کر چور کی خوب ٹھکائی کی۔ بڑھیا بولی، بس کرو، یہ اب اپنے کیے کی سزا بھگت چکا ہے۔ چور بولا، نہیں نہیں، مجھے اور مارو تاکہ مجھے آئندہ یاد رہے کہ میں چور ہوں، خوابوں کی تعبیر بتانے والا نہیں۔ دلہا آج سے تم میری زینت ہو، تبسم ہو، تمنا ہو۔ دلہن شرما کر بولی، آج سے آپ بھی میرے لیے یاسر ہو، زین ہو، رضوان ہو۔ آدمی مولوی سے، کیا روزے کی حالت میں بیوی کو آئی لو یو بول سکتے ہیں؟ مولوی صاحب، اگر کسی اور کی بیوی ہو تو اس کے شوہر کو پتہ چل گیا تو پٹائی کے دوران آپ کا خون نکلنے سے روزہ ٹوٹ سکتا ہے۔ اگر بیوی آپ کی ہے تو یاد رکھیں جھوٹ بولنے سے روزہ مکروہ ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کے سر کے بال نہیں رہے تو سر پر سونا یوریا لگائیں۔ جب یوریا زمین سے کدو نکال سکتا ہے تو کدو جیسے سر سے بال کیوں نہیں نکال سکتا؟ طالب علم، سر لوگ اردو اور انگلش میں بات کرتے ہیں، حساب میں کیوں نہیں؟ استاد، 420 کی اولاد، زیادہ 3 5 مت کر، 9 2 11 ہو جا، ورنہ 5 7 دھر دوں گا، 6 کے 36 نظر آئیں گے اور 32 کے 32 باہر آ جائیں گے۔ طالب علم گھبرا کر، سر جی اردو اور انگلش ہی ٹھیک ہیں، حساب واقعی مشکل مضمون ہے، حساب میں تو دور دور تک عزت نظر نہیں آتی۔ امی ابو خود بیمار ہو جائے تو کہتے ہیں کہ موسم چینج ہو رہا ہے، اور اگر ہم ہو جائیں تو کہتے ہیں ہور کھا سموسے پکوڑے بغیرتا۔ 3 سردار پکنک پر گئے، وہاں پہنچ کر انہیں یاد آیا کہ پیپسی تو گھر میں رہ گئی ہے۔ طے یہ ہوا کہ چھوٹا سردار واپس جا کر بوتل لائے گا اور تب تک کوئی بھی سموسوں کو ہاتھ نہیں لگائے گا۔ چھوٹا سردار چلا گیا اور باقی دونوں سردار اس کا انتظار کرنے لگے۔ اسے گئے ہوئے 1 گھنٹہ گزرا، وہ نہ آیا، 1 دن گزر گیا، حتیٰ کہ 1 سال گزر گیا، لیکن چھوٹا سردار واپس نہ آیا۔ بالآخر ایک سردار بولا، وہ واپس نہیں آئے گا، چلو سموسے کھا لیتے ہیں۔ اتنے میں درخت کے پیچھے سے چھوٹا سردار برآمد ہوا اور کہنے لگا، جینج کرنا ہے تو پھر میں نہیں جاندا بوتل لین۔ آپ کون سے والے ہیں؟ جنوری ڈرامے باز، فروری رومانٹک، مارچ ٹھرکی، اپریل خاموش، مئی معصوم، جون دوستانہ، جولائی کامچور، اگست وفادار، ستمبر خوش اخلاق، اکتوبر بہت بولنے والے، نومبر نرم دل، دسمبر بے وفا۔ شیخ صاحب بچے کو لے کر حجام کی دکان پر گئے۔ شیخ صاحب نے اپنے بال بنوائے، شیو کروائی اور حجام کو کہا، تم بچے کے بال کاٹو، میں سبزی لے کر آتا ہوں۔ حجام نے بچے کے بال کاٹ دیے، لیکن شیخ صاحب واپس نہ آئے۔ کافی دیر گزر گئی تو حجام نے بچے سے پوچھا، تمہارے ابو کہاں چلے گئے؟ بچہ بولا، وہ میرے ابو تو نہیں تھے۔ حجام، تو پھر وہ کون تھا؟ بچہ بولا، پتہ نہیں، میں تو گلی میں کھیل رہا تھا، یہ آدمی آیا اور بولا، آؤ میں تمہارے بال مفت میں کٹوا دوں۔ بیوی شوہر سے، یار یہ بات میری سمجھ میں نہیں آتی کہ آدمی اپنی وائف کو چھوڑ کر دوسرے کی وائف کو کیوں دیکھتا ہے؟ شوہر، یہ تو دنیا کا دستور ہے، آدمی اپنی غلطی کو نہیں دیکھتا بلکہ دوسرے کی غلطی کو دیکھتا ہے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے تاکہ آپ کو اس طرح کی اور مزاحیہ ویڈیوز فوری اور بر وقت ملتی رہیں۔